بسم الله الرحمن الرحیم اس وقت میں موجود ہوں لاہور میں مین فیروز پور روڈ پہ جہاں پر جیڈی سی فاؤنڈیشن کا مستقل دسترخوان ہے اس دسترخوان میں گزشتہ 3 سال سے جیڈی سی فاؤنڈیشن سحری اور افطاری کا اہتمام بھی کر رہی ہے اس کے علاوہ ماہ مبارک رمضان میں اور ماہ مبارک رمضان کے علاوہ جیڈی سی فاؤنڈیشن اسی مقام پر جو ہمارا مستقل دسترخوان ہے یہاں پر دن 12 سے رات 9 بجے تک مسلسل کھانے کا اہتمام کیا جاتا ہے اس وقت 20ویں جو سحری ہے اس کا اہتمام کیا جا رہا ہے ہمارے جو والنٹیئرز ہیں وہ یہاں پر ہر پلیٹ میں سالن فراہم کر رہے ہیں وہاں پر روٹیاں لگی ہوئی ہیں اور لوگوں کو نشستوں پہ بٹھا کر یہ افطاری کا یہ سحری کا اہتمام کیا جاتا ہے اور جس کو یہاں سے پارسل لے کے جانا چاہے اسے ہم پارسل بھی فراہم کرتے ہیں اور یہ تعداد مسلسل لوگ یہاں پر بیٹھتے ہیں کھاتے ہیں اور واپس چلے جاتے ہیں یہ سلسلہ انتہائی سحر تک جاری رہتا ہے میں تمام دیکھنے والوں کا شکریہ جیڈی سی فاؤنڈیشن کو سپورٹ کیجیے آپ کے سپورٹ کی بدولت یہ تمام تر چیزیں ممکن ہو پا رہی ہیں بہت شکریہ